अस्सलामु अलैकुम ख़वातीन व हज़रात, कुरान फ़हमी के सिलसिला सवालात और जवाबात के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर। आज का सवाल बहुत ही दिलचस्प है। हमने अक्सर देखा है कि कुछ आमिला हज़रात रूहों को हाज़िर करके उनसे सवालात और जवाबात के दावे करते हैं, और ये जो एक ट्रेंड है ये सिर्फ मशरक़ में ही नहीं बल्कि काफ़ी तरक्की याफ्ता ममालिक में भी पाया जाता है। और बाज़ औक़ात उनमें से जो सवालात पूछे जाते हैं कुछ के जवाबात बिल्कुल ठीक भी होते हैं। तो मैं आज अली असगर साहब मेरे साथ तशरीफ़ फरमा हैं, तो उनसे ये सवाल करना चाहता हूँ कि ये जो दावे हैं इन आमलीन हज़रात के और ये जो सवालात और जवाबात हैं, आफ्टर ऑल इनकी क्या हकीकत है? तो जनाब अली असगर साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया जनाब। आपका सवाल जब हम इसको देखते हैं कि आमिल हज़रात ऐसा करते हैं और वो रूहों का क्लेम करते हैं, तो असल में जो इंसानी अक़ल और समझ है ये ज़ाहिर बीन आँखों पर ज़्यादा यकीन करती है, और ज़ाहिर के पीछे जो बातन या छुपा हुआ हिस्सा है उसको ये इमेजिन कर सकती है। सुने सुनाए उलूम के मुताबिक इंसान जिस्म और रूह का मजमुआ है। रूह चूँकि नज़र नहीं आती, इसलिए हर वो चीज़ जो अक़ल से मावरा हो उसको रूह के साथ मंसूब करके इस तरह की बातें बनाई जाती हैं। असल हकीकत यह है कि इंसान ज़ाहरी जिस्म के साथ भी इंसान है, इसके अंदर जो जान डाली गई है वो भी यही इंसान है, और इसके अंदर जो रूह का निज़ाम काम कर रहा है वो भी यही इंसान है। इसके दो नहीं बल्कि तीन परत है। हम पिछले किसी सेशन में ये बात कर चुके हैं कि वजूद की हैसियत एक मशीन की सी है, इसके अंदर नफ्स की हैसियत उस ड्राइवर की सी है, और रूह की हकीकत यह है कि वो इसको पावर प्रोवाइड करती है। आम तौर से जो लफ्ज़ कहा जाता है रूहों को बुलाया जाता है, या ये बुलाना का सिलसिला नहीं है। ज़ाहरी वजूद के साथ रहते हुए आम आदमी अपने आप को इस वजूद को ही असली समझता है, लेकिन हर रोज़ बिला तफरीक रंग व नस्ल मज़हब व मिलत किसी अक़ीदे नज़रिए का उसको सोना लाजमी है, और सोने के साथ ही वो ख्वाब भी देखता है। ख्वाब में हर शख्स वजूद को छोड़ के हरकत करता है, और तमाम आमाल सरज़द होते हैं, जो खाना पीना चलना फिरना लड़ना झगड़ना प्यार मोहब्बत नफ़रत गुस्सा, तो वो सारे अमाल बग़ैर वजूद के भी सर अंजाम देता है, लेकिन उसे ख्वाब कह के जागने के फ़ौरन बाद फिर इसी वजूद के ऊपर मुतवज्जे हो जाता है। अब ये जो बुलाया जाने की बात है, ये असल में वजूद का सिस्टम जो ज़ाहिर है इसके पीछे बातन या गैब है। गैब में नफ्स का सिलसिला काम करता है, जिसे हम रोशनी का वजूद या नस्मा कहते हैं, जो ख्वाब में इस वजूद को छोड़ के घूमता फिरता है, और गैब की दुनिया में या बातन की दुनिया से वो सोर्सेज लेके आता है। एक चीज़ ये गौर कर लें कि जब हम सो के जागते हैं तो हम तवानाई रिस्टोर कर लेते हैं, फ्रेश ताज़ा दम होते हैं। तो क्यों ताज़ा दम होते हैं? वो जो मादी वजूद को चलाने वाली एजेंसी है जिसे नफ्स कहते हैं, वो बातन में गैब से अपने लिए तवानाई का ज़ख़ीरा उठा के ले आता है, जैसे वो कह लें रीफ्यूलिंग करता है। अब वो जहाँ से तवानाई का ज़ख़ीरा ला रहा है, अक़ल और समझ को वहाँ तक रसाई हासिल नहीं है। अब जो कुछ भी ज़ाहिर हम बात करते हैं वो बात के पीछे एक ख़याल है, और ख़याल कहीं से आता है। तो हर वो बात जो अक़ल और समझ से मावरा हो उसे ये कहा जाता है कि ये रूह को बुलाया और रूह ने बात की और रूह ने, तो जो कुछ आप हमारे ज़ाहिर में हो रहा है इसका जो मेन सोर्स है वो गैब में है, और गैब के पीछे गैबल गैब का निज़ाम है। गैबल गैब का सिस्टम रूह के साथ कनेक्टेड है, और गैब का निज़ाम इंसानी नफ्स या नस्मा के साथ मुंसलिक है। जब जान निकल जाए तो ये वजूद कोई हरकत नहीं करता, कोई ख़याल नहीं आता, कोई बात नहीं कर सकता, ना प्यार की ना लड़ाई की, कुछ भी नहीं हो सकता। ये तो मशीन है, डेड हो गई।
مشین کا آپریٹر اس کے ساتھ بھی کنیکٹڈ ہے اور غیب الغیب میں روح کے ساتھ بھی کنیکٹڈ، یہ دونوں کو آپس میں اس نے جوائنٹ کیا ہوا ہے۔ تو غیب الغیب سے جو انسپائریشن آ رہی ہے وہ غیب والا پورشن یعنی نفس اپنے اوپر لیتا ہے، وہ پھر اس وجود کو یعنی عقل اور سمجھ کو منتقل کرتا ہے۔ تو عامل حضرات کا چونکہ ہر آدمی کے اندر یہ صلاحیت موجود ہے کہ وہ اپنے انر سیلف سے رابطہ کرتا ہے، اور اگر اس میں گہرائی واقع ہو جائے جیسے نیند بے اختیاری حالت ہوتی ہے، لیکن بزرگوں نے ایک ترتیب ہمیں دی، مراقبہ میں انٹینشلی کوئی بندہ اپنے باطن کی دنیا میں سیر کر سکتا ہے، اور جو عامل حضرات کی پریکٹس کرتے ہیں ان کو بھی اپنے انر سیلف میں داخل ہونے کی مختلف پریکٹسز ہیں جو عامل حضرات اپنے ذاتی مفاد کی خاطر، لوگوں کو چکمہ دینے کی خاطر یہ اس طرح کی حرکتیں کرتے رہتے ہیں۔ یہ صلاحیتیں ہر ایک کے پاس ہیں۔ وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا، آدم کو ہم نے اسماء کا علم دیا سارے کا سارا، تو اس میں کوئی تفریق نہیں ہے کہ کوئی کالا ہو گورا ہو، آدم کی اولاد ہو، اس کے اندر علم الاسماء کا پورا سیٹ اپ موجود ہے۔ جو لوگ اس سے رابطہ کر لیتے ہیں، اپنے انر سیلف سے رابطہ ہو جاتا ہے، وہ غیب کی یا باطن کی خبریں اور باطن کی باتیں اوپن کر سکتے ہیں۔ یہ صلاحیت خدا داد ہے، دی ہوئی ہے۔ ان کو جو صوفیہ کرام اور پیغمبرانہ طرز فکر کے لوگ جب اس صلاحیت کو بیدار کرتے ہیں تو وہ اس میں ذاتی مفادات کو اور غرضوں کو، مصلحتوں کو نکال کے مخلوق خدا کی خدمت اور خدمت کے اس جذبے کے تحت جسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمیں منتقل ہوا، بزرگ اس کو لوگوں کی فلاح اور بہبود کے لیے استعمال کرتے ہیں، دوسرے لوگ اس سے لوگوں کو بلیک میل کرتے ہیں اور اندر کی باتیں۔ تو یہ صلاحیت کا ہونا ان بلٹ صلاحیت ہے، یہ سب میں موجود ہے، کوئی بھی پریکٹس کر کے اس کو لے سکتا ہے، لیکن اس کو لینے کے لیے ایسے صاحب کشف کے ساتھ جانا ضروری ہے جو اس کو ذاتی غرض و غایت میں استعمال نہ کرے۔ یہ حقیقت ہے کہ اس کا مذہب سے بھی تعلق نہیں ہے، یہ آدم کی اولاد ہونے کے ناطے صلاحیتیں ہمارے اندر موجود ہیں، اس کو کوئی بھی اجاگر کر سکتا ہے، لیکن اس کو صحیح استعمال کا طریقہ جو ہے وہ ہمیں اسلام سکھاتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو مشن ہے، صحیح استعمال کا طریقہ۔ تو یہ کوئی ایسی ماورائی بات نہیں ہے کہ وہ خبریں سچ بھی ہوتی ہیں، وہ خبریں حقیقت پر مبنی بھی ہو سکتی ہیں، لیکن جن لوگوں کا رابطہ کنیکشن صحیح نہیں ہوتا وہ ٹامک ٹوئیاں بیچ میں مارتے ہیں۔ صلاحیت موجود ہے، عامل حضرات اس کو ذاتی غرض و غایت کے لیے استعمال کرتے ہیں، جبکہ صوفی فقیر اللہ اور اللہ کے رسول کی فرما برداری میں لوگوں کی فلاح کے لیے ان چیزوں کو استعمال کرتا ہے۔ ہر ایک کے پاس موجود ہے۔ اگر یہ بندہ اپنے آپ کو مادی تقاضوں اور وجودی تقاضوں پر کنٹرول حاصل کر لے، غور یہ کر رہا ہے کہ صوفی حضرات جب ٹریننگ دیتے ہیں تو وہ بھی جسمانی تقاضوں کو کنٹرول کرنے کی ٹریننگ ہوتی ہے، اسی طرح جتنے عامل حضرات ہیں وہ بھی مختلف چلہ کشیاں کروا کے اور پریکٹس کروا کے مادی وجود کے اوپر کنٹرول حاصل کرواتے ہیں، تب ان کو مادی وجود سے ماورا ان صلاحیتوں تک رسائی حاصل ہوتی ہے۔ لیکن ان کی بیڈ انٹینشن کی وجہ سے انہیں علم استدراج کہا جاتا ہے، اور اگر ان کی انٹینشن گڈ میں چلی جائے تو وہ علم روحانیت کہلاتا ہے۔ یہ دو ٹرمیں ہمارے بزرگوں نے بتائی کہ علم استدراج بھی اللہ کی دی ہوئی وہی صلاحیتیں ہیں جو علم روحانیت میں استعمال ہوتی ہیں۔ روحانی آدمی اس کو پازیٹیولی یوز کرتا ہے اور دوسرا آدمی اس کو اپنی مصلحتوں، غرضوں کے تحت اور ذاتی مفادات میں استعمال کرتا ہے، جو کہ بزرگان دین کے نزدیک ناپسندیدہ عمل ہے۔ دوسروں کو نقصان پہنچانا، دوسروں کو ٹیز کرنا، دوسروں کو بے وقوف بنانا، تو یہ جو روحوں کو حاضر کرنے کی بات نہیں ہے، بلکہ اس نفس کے ساتھ اپنا تعلق اور نفس کے ذریعے سے اپنے اندر روحانی صلاحیتوں کو چیک کر لینا، ٹیسٹ کر لینا، ان تک پہنچ جانا۔ تو یہ اتنی خاص بات نہیں، عام آدمی کے لیے یہ بڑا حیران کن بات ہوتی ہے، لیکن اگر اس کو صلاحیتوں کو بیدار کرنے کے لیے کوئی اللہ کا بندہ دست شفقت رکھ دے تو ہر بندے کو اپنے نفس کے ساتھ اور اپنے روحانی صلاحیتوں کو اجاگر کرنے کا موقع مل سکتا ہے۔
अल्लाह ताला हमें आसानियाँ अता फरमाए। बहुत शुक्रिया सर। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे और अल्लाह ताला हम सब के इल्म में इजाफ़ा करे। और मुझे उम्मीद है कि हमारे नाज़रीन को भी ये वजाहत जो है वो एक बहुत फ़ायदा देगी। अस्सलामु अलैकुम ख़वातीन व हज़रात।